فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، قابل احترام دینی بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت سے وہ لوگ جو کہیں دور رہا کرتے تھے، کچھ لوگ بادیہ کے علاقے میں رہتے تھے، کچھ لوگ مدینہ منورہ سے ہٹ کر کسی اور شہر میں رہا کرتے تھے، یعنی جن کی ملاقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روزانہ ہفتے میں 10 دن میں نہیں ہوا کرتی تھی، تو وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آیا کرتے تو آپ سے کچھ نصیحتیں طلب کرتے کہ آپ ہمیں کچھ ایسی باتیں بتلائیں کہ ہم یہاں سے جب جائیں تو وہ خزانہ لے کر کے جائیں اور ہم اسی کے اوپر عمل کریں. یہ عموماً آپ ان صحابہ کے بارے میں دیکھیں گے جو صحابہ باہر سے آ کر کے مسلمان ہوا کرتے تھے. انہی صحابی میں سے ایک صحابی حضرت ابو جرئی جابر ابن سلیم الحجیمی رضی اللہ عنہ ہیں. یہ بھی دور دراز علاقے سے آ کر کے مسلمان ہوئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کچھ باتیں سیکھیں اور اس پر عمل کرنے کا وعدہ کیا اور چلے گئے. چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جن باتوں کی وصیت کی تھی وہ بڑی اہم اور ہمارے اور آپ کے فائدے کی ہیں، اس لیے آج وہ باتیں اور وہ وصیت میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ حضرت ابو جرئی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ جو حدیث ہے، سنن ابو داود میں ہے، سنن ترمذی میں ہے، مسند احمد میں ہے، امام بخاری رحمہ اللہ کی الادب المفرد اور بہت سی حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. تو حضرت ابو جرئی جابر ابن سلیم رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنے علاقے میں رہ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سنا. یہ سنا کہ مکہ مکرمہ میں کسی شخص کی بعثت ہوئی ہے جو اپنے آپ کو اللہ کا نبی کہتا ہے، لہذا آپ سے ملاقات کے لیے ہم نے سواری تیار کی. آج کے زمانے میں جیسے ٹکٹ لے لیا ہم نے، ٹرین کا ٹکٹ ہے، بس کا ٹکٹ ہے، پلین کا ٹکٹ ہے، کوئی ٹکٹ، یعنی ہم نے سفر کی تیاری کر لی تاکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچوں اور آپ کی باتیں سن سکوں اور آپ سے فائدہ حاصل کر سکوں. چنانچہ وہ بتاتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے مکہ مکرمہ کے لیے روانہ ہوا، اور جب وہاں پہنچا تو میں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چند لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، بلکہ ایک شخص ہے، چونکہ آپ کو پہچانتے نہیں تھے تو دیکھا کہ ایک شخص ہے جو کوئی بھی اس کے پاس آتا ہے، اس سے کوئی بات پوچھتا ہے تو وہ جو بات بتلاتا ہے اسے آنکھ بند کر کے قبول کر لیتا ہے، کوئی اعتراض نہیں کرتا. ایک بات بتا دی آپ نے، اسے قبول کر لیا اور چلا گیا. یہ نہیں ہے کہ دوبارہ پوچھے ایسا کیوں، یہ کیا معاملہ ہے، کچھ نہیں. ایک بات پوچھی اس شخص نے، وہ بات بتلا دی اور اس نے قبول کیا اور چلا گیا. تو چنانچہ میں نے دیکھا کہ ایک شخص ہے جو اپنے کپڑے کا گوٹ باندھ کر کے بیٹھا ہوا ہے، تو میں ان کے بارے میں لوگوں سے پوچھا کہ یہ کون ہے، جن کے بارے میں جن سے لوگ پوچھ رہے ہیں یہ کون ہیں، تو لوگوں نے جواب دیا کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ اللہ کے رسول ہیں. تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پہنچا تو چونکہ میں سن بعض روایتوں میں ہے کہ میں سن چکا تھا کہ ان کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں نے لوگوں سے پوچھا اس مجلس میں کہ آپ میں محمد کون ہے، تو خود آپ نے یا کسی نے بیان کیا کہ یہ ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم نے کہا علیک السلام، علیک السلام یا رسول اللہ، علیک السلام یا رسول اللہ، دو بار ہم نے کہا تو آپ نے فرمایا علیک السلام نہ کہو. علیک السلام یہ مردوں سے سلام کرنے کا طریقہ ہے، کہو السلام علیک یا السلام علیکم، یہ نہیں کہ علیک السلام، اس لیے کہ اس زمانے میں عرب کے اندر لوگ اگر کسی زندے سے سلام کرتے تو السلام علیک کہتے، اور کسی مردے کا تذکرہ کرتے ادھر جاتے تو کیا کہتے، علیک السلام کہتے.
علیک سلام اللہ قیس بن عاصم جیسا کہ ایک عربی کا شعر ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا کہ تم علیک السلام نہ کہو، اس لیے کہ علیک السلام کیا ہے؟ مردوں کا سلام ہے، بلکہ کہو السلام علیکم. تو اس کے بعد ہم نے پوچھا کیا آپ اللہ کے رسول ہیں؟ یعنی کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو رسول بنا کر کے بھیجا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جی ہاں میں اللہ کا رسول ہوں. تو انہوں نے سوال کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو کیا دے کر کے بھیجا ہے؟ یا پہلے انہوں نے سوال کیا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو آپ نے فرمایا میں اس اللہ کا رسول ہوں کہ اگر تمہارے اوپر کوئی مشکل وقت آئے اور تم اس کو پکارو تو وہ تمہاری مشکل کو دور کر دے، اگر تمہارے علاقے میں قحط سالی ہو، سوکھا پڑا ہوا ہے، کھیتی سوکھ رہی ہے، سبزے نہیں اگ رہے ہیں، تو اگر تم اس سے دعا کرو تو وہ بارش برسائے اور سبزہ اگائے، اور اگر تم کسی میدان کے اندر جا رہے ہو وہاں تمہاری سواری تم سے کہیں غائب ہو جائے، یعنی کوئی اب تمہاری مدد کرنے والا نہیں ہے، تو اگر اس اللہ سے دعا کرو تو اللہ تبارک و تعالی تمہاری سواری کو واپس کر دے. یہ تین باتیں آپ نے ان سے بنائی، یعنی مجھے کسی جس نے بھیجا ہے وہ کوئی معمولی ذات نہیں ہے، اور نہ وہ کوئی ایسی ذات ہے کہ کسی سے وہ دور ہے، ہر ایک کی وہ سنتی اور ہر ایک کی وہ مدد کرتی ہے. تین چیزیں آپ نے بیان فرمائی، ایک تو یہ کہ اگر تمہارے اوپر کوئی مشکل گھڑی آئے، پریشانی کی گھڑی آئے، بیماری ہے یا کوئی اور چیز ہے، اس وقت اگر تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو تو اللہ تمہاری دعا کو قبول کرے گا اور مشکل کو دور کر دے گا، اور اگر بارش نہیں ہو رہی ہے، سوکھا پڑا ہوا ہے، زمین خشک ہو گئی ہے، سبزے نہیں اگ رہے ہیں، اور تم اللہ تعالیٰ سے پانی مانگو تو اللہ تعالیٰ بارش نازل کرے گا اور سبزہ اگائے، اور اگر تم جا رہے ہو راستے میں تمہاری سواری غائب ہو گئی، کوئی سواری تم کو مل نہیں رہی ہے، تمہاری جان کا اب خطرہ ہے، تو ایسے وقت میں اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو تو اللہ تمہاری سواری کو واپس لے آتے. پھر حضرت جابر ابن سلیم کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی دعوت کیا ہے؟ آپ لوگوں کو کس چیز طرف بلا رہے ہیں؟ کس چیز کی دعوت دے رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اللہ وحدہ لا شریک لہ کی طرف لوگوں کو بلا رہا ہوں. یعنی کیا معنی ہے؟ ایک اللہ کی عبادت کی جائے، ایک اللہ کو پوجا جائے، ایک اللہ کی پرستش کی جائے، اسی کو اپنا معبود مانا جائے، دعا کی جائے تو اس سے کی جائے، بگڑی بنانے کے لیے درخواست کی جائے تو اس سے کی جائے، سر جھکایا جائے تو اس کے سامنے سر جھکایا جائے، اگر عاجزی اور اپنی ذلت ظاہر کرنی ہے تو اس کے سامنے ظاہر کی جائے، مشکل اور پریشانی کا وقت ہے تو اس سے دعا کی جائے. تو میں اللہ وحدہ لا شریک لہ کی طرف لوگوں کو دعوت دے رہا ہوں. اس کے بعد حضرت جابر ابن سلیم نے کہا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم لوگ ایک بدوی لوگ ہیں، اجڑ دیہاتی لوگ ہیں، ہمارے اندر بات کرنے میں، لوگوں سے معاملات کرنے میں سختی پائی جاتی ہے، جیسے عام طور پر دیہات کے علاقوں کے لوگوں میں رہا کرتی ہے، اور خاص طور پر وہ لوگ جو اونٹ اور بیل اور بھینس بھینسا ان جانوروں کے ساتھ رہتے ہیں، ان کے ساتھ سختی، ان کے اندر سختی سخت مزاجی آ جایا کرتی ہے، بخلاف جو لوگ بکریاں چراتے ہیں. اس لیے کہ اگر اونٹ کو زور سے مارے تو کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے، اور بکری کو زور سے مار دیں تو وہ تو مر جانے کا خطرہ ہے. اسی لیے نرم مزاجی اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی نہیں بلکہ ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے پہلے اسے بکریاں چروائی، ان سے حضرت موسیٰ علیہ السلام بکری چرائے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف اپنی نہیں بلکہ مکہ کے لوگوں کی بکریاں آپ اجرت پر چلایا کرتے تھے، چند ٹکے کے اوپر، تاکہ ان کے اندر
سخت مزاجی نہ رہے بلکہ کیا رہے؟ نرم مزاجی آئے. تو علی کل حال جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے, جابر ابن سلیم رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم لوگ بدبی لوگ ہیں, بدو لوگ ہیں, ہمارے اندر جفا اور سخت کلامی پائی جاتی ہے, میں آپ سے کوئی چیز سوال کر رہا ہوں, اگر آپ کے ساتھ کوئی بے ادبی ہو جائے تو اسے معاف کیجیے گا. اگر سوال کرنے میں کوئی بے ادبی ہو, یعنی کوئی ایسا سوال ہو جو آپ کی شان کے خلاف ہے, یا کوئی ایسا اسلوب میں استعمال کروں جو آپ کو پسند نہ آئے, تو آپ مجھے معاف کیجیے گا. تو میں آپ سے چند باتیں پوچھ رہا ہوں, آپ مجھے نصیحت کیجیے اور وہ باتیں بتلائیے جو ہمارے لیے مفید ہوں, جو ہمارے لیے مفید ہوں اور ان کے ذریعے ہمیں اللہ تعالی فائدہ پہنچائے. یہ اصل میں چیز ہے ساتھیو جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے. حضرت جابر بن عبداللہ نے, جابر بن سلیم نے کیا کہا؟ آپ مجھے کچھ ایسی باتیں بتلائیے کہ میں ان کا پابند بن جاؤں, یعنی میں ان باتوں پر عمل کروں اور ان کے ذریعے اللہ تعالی ہمیں فائدہ پہنچائے. تو اب ساتھیو دیکھنی ہے کہ وہ باتیں کیا ہیں. تقریباً وہ 6 یا 7 باتیں ہیں جو ہم میں سے ہر ایک کے لیے بہت مفید ہیں. ساتھیو یہ حدیث مجھے بہت پسند ہے, اور آج نہیں شاید آج سے 20 سال پہلے یا اس سے پہلے اس حدیث کا ترجمہ اور اس کے کچھ فوائد نقل کر کے ہم نے اپنی بیاد میں رکھ لیا تھا اس کو, اور وہ موجود ہے. پتہ نہیں اس سے پہلے بھی ہم نے اپنے ساتھیوں کے سامنے یہ حدیث رکھی ہے نہیں رکھی, واللہ عالم. لیکن چونکہ اس میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے فائدے کی ہیں, اس لیے وہ حدیث میں آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. دیکھیں پہلی چیز, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس بات کی طرف دعوت دی اور اس چیز پر عمل کرنے کے لیے کہا جو تمام انبیاء کی دعوت رہی ہے, اور وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنا. یہ تمام انبیاء کی دعوت ہے. اس لیے قرآن مجید میں دیکھیں حضرت نوح علیہ السلام, ہود, صالح, جن کا بھی تذکرہ آپ سورہ آراف میں اور سورہ شورا کے اندر پڑھے تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی ہر نبی نے کہا الا تتقون, کیا تم اللہ تعالیٰ سے ڈرتے نہیں ہو؟ فتقوا اللہ و اطیعون, تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. تو تقوی ایک ایسی چیز ہے جس کا مطالبہ ہر نبی نے اپنی قوم سے کیا ہے, اور یہی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سے کہا؟ حضرت جابر ابن سلیم سے. اور یہی نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی دعوت تمام صحابہ کرام کو رہی ہے. تقوی کا معنی کیا ہے اختصار کے ساتھ ساتھیوں؟ تقوی کا معنی یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالی نے جن باتوں کو حکم دیا ہے وہ باتیں کرے, چھوڑے نہیں, اور جن باتوں سے روکا ہے وہ اقسام کے قریب نہ جائے. یہ تقوی اصل. اب ان میں ہر آدمی سمجھ لے کہ وہ کہاں تک متقی ہے, اور یہ بات یاد رکھ لے کہ متقیوں ہی کے لیے اللہ نے جنت تیار کر رکھی ہے. جنت ملے گی کس کو؟ ملے گی متقیوں کو, ان کے علاوہ کسی کو ملنے والی. یہ قرآن فائدہ مند کس کے لیے ہے؟ متقیوں کے لیے. ادلل متقین, ہدایت ہے کس کے لیے؟ متقیوں کے لیے. اللہ تبارک و تعالی متقیوں سے محبت کرتا ہے, اللہ تعالیٰ متقیوں کے اوپر رحم فرماتا ہے. فتقوا اللہ لعلکم ترحمون. تو یہ وقت متقوا پر تقریر کرنے کا نہیں ہے, صرف یہ کہنا ہے کہ انسان کو اگر کوئی چیز اللہ کی جنت تک لے جا سکتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا تقوا ہے, اگر کوئی چیز بندے کو جہنم سے نجات دے سکتی ہے تو وہ چیز کیا ہے؟ تقوا ہے. بغیر اس کے نہ جنت میں داخلہ ملنے والا ہے اور جنت نہ جہنم سے نجات. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ سے کیا کہا؟ سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ تم اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتے رہنا, اللہ کا خوف ہونا چاہیے. اور تقوی میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تعالی نے سب سے اہم جس بات کا حکم دیا ہے وہ کیا ہے؟ اللہ تعالی کی توحید ہے, اللہ تعالی کی توحید ہے. اسی لیے حضرت جابر ابن سلیم نے جب اللہ کے رسول سے پوچھا کہ آپ کس چیز کی دعوت دے رہے ہیں تو آپ نے کیا فرمایا؟ وحدہ اللہ, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, اسی کی دعوت دے رہے ہیں بس. بلکہ بعض علماء نے کہا تقوی کیا ہے دو لفظوں میں, جس جگہ پر اللہ تعالیٰ آپ کو چاہتا ہے کہ وہاں موجود رہے ہیں, وہاں سے آپ کو غائب نہ پائے, اور جہاں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ آپ وہاں سے غائب رہیں وہاں آپ کو حاضر نہ پائے, یہی
تقویٰ ہے. تو علی کل حال حضرت جابر ابن عبداللہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلی نصیحت کی کیا کی کہ تم اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اختیار کرو. اور یہ معاملہ بندے کا اور اللہ تعالیٰ کا ہے سب سے اہم, اس کے بعد بندے کا اور بندے کے بعد بھی ہے. دوسری نصیحت کا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر ابن عبداللہ کو, آپ نے فرمایا کسی کو گالی مت دو, ولا تسبن احدا, گالی کسی کو نہیں دینا ہے, کسی کو گالی نہیں دینا ہے کوئی بھی چیز ہے. حضرت جابر بن عبداللہ پر اس کا اثر کیا ہوا وہ بیان کرتے ہیں کہ یہ حکم سننے کے بعد میں نے آج تک, یہ حکم سننے کے بعد آج تک ہم نے نہ کسی انسان کو گالی دی ہے, نہ کسی آزاد کو گالی دی ہے, نہ کسی غلام کو گالی دی ہے, حتیٰ کہ ہم نے کسی بکری اور اونٹ کو بھی گالی نہیں دی. جب سے آپ نے فرمایا کہ ولا تسبن احدا, کسی کو گالی نہ دینا, اور ہمارے یہاں تو حتیٰ کہ یہ بے جان چیز جو ہماری گاڑی کار ہوا کرتی ہے ہم تو اس کو بھی گالیاں دیتے رہتے ہیں, پتہ نہیں اس کو گالی دے کر کیا فائدہ, اور بعد وہ گالیاں دیتے رہے ہیں نعوذ باللہ من ذلک, جو انسانوں کے لیے بڑے عیب کی چیز ہوا کرتی ہے. ماں بہن کی بھی گالی دیا کرتے ہیں, کس کو, اس گاڑی کو, ہے کہ نہیں ہے؟ یہ اسلام کے مسلمان کی شان کے خلاف ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر, ہے مسلمان کو گالی دینا یہ فسق ہے, یعنی انسان گویا گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر رہا ہے. اسی لیے حضرت سالم, صحیح بخاری میں ہے, حضرت سالم بن عبداللہ اپنے باپ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں, رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بارے میں کہتے ہیں کہ جب سے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سن لی تھی اور روایت کی تھی کہ لیس المؤمن لعانا, مومن لعن تان کرنے والا اور گالی گلوچ بکنے والا نہیں ہوتا ہے, کہا اس کے بعد سے انہوں نے کسی کو گالی نہیں دی, کسی پر لعنت نہیں بھیجی تھی. ایک بار ان کے کسی غلام نے بہت بڑی غلطی کی, ان کو غصہ آ گیا تو اس کو لعنت بھیج دی, تو فوراً متنبہ ہوئے اور اسی وقت اس کو اللہ کے راستے میں آزاد کر دیا کہ جاؤ تم آزاد ہو. تو صحابہ کرام کے ساتھیوں یہ خوبی رہی ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے اوپر سختی سے عمل پیرا ہو جایا کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلی چیز انہیں کیا کہی کہ تم کسی کو گالی مت دینا. تیسری چیز انہیں کیا بتائی, اور یہ ساتھیوں بہت اہم چیز ہے, آپ نے ان سے کہا لا تحقرن من المعروف شيئا. ساتھیو یہ جملہ پورا گھنٹے دو گھنٹے کا ایک محاضرہ چاہتا, لا تحقرن من المعروف شيئا, بھلائی کی کسی بات کو تم حقیر اور کم نہ سمجھنا, کتنی بھی چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان, کتنی بھی چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان, رب کی بخشش کے لیے کوئی بہانہ چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہیں دیکھتا کہ کون کتنی نیکیاں کر کے آیا ہے, بس اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی بندے کی وعدہ پسند ہو جانی چاہیے بس. حتیٰ کہ صحیح بخاری میں, ذرا سوچیں, صحیح بخاری میں ہے, صحیح مسلم میں ہے, صحیح مسلم میں کہ ایک رنڈی, ایک فاحشہ عورت راستے سے جا رہی ہے, راستے سے جا رہی ہے, ایک پر اس نے پانی پیا, اور پانی پینے کے بعد جیسے وہ آگے بڑھی تو کیا دیکھتی ہے, کنویں سے جو لوگ پانی پیتے ہیں نکالتے ہیں, جو بہہ کر کے جاتا ہے وہاں تھوڑا سا گیلا ہو جاتا ہے, جیسا کہ جو آدمی دیہات کے رہنے والے کنویں پر ہیں وہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں, وہاں گھاس وغیرہ بھی اگایا کرتی ہے. تو کہا کہ کتا اتنا پیاسا ہے, اتنا پیاسا ہے کہ جہاں پر گیلی کیچڑ ہے, گیلی مٹی ہے, پیاس کی وجہ سے اس مٹی کو چاٹ رہا ہے. اس نے سوچا کہ جیسے مجھ کو پیاس لگتی ہے, تکلیف ہوتی ہے, ایسے ہی اس کتے کو پیاس لگی ہے اور اسے تکلیف ہے. چنانچہ گئی کنویں پر واپس. اب کنویں پر واپس جاتی ہے تو اب دیکھ رہی ہے کہ یہاں کوئی برتن نہیں ہے کہ اس سے لے جا کر کے میں کنویں کو پانی, کتے کو پانی پلا دوں, اب کیا کروں میں, کوئی نہیں بن رہا ہے. اور یہ بھی دیکھ رہی ہے کہ کوئی ایسی مناسب رسی بھی نہیں ہے کہ اسے پانی نکالیں. اس وقت چشمے ہوا کرتے تھے معمولی, کیا ہے تھوڑا سا اندر جا کر کے آدمی اپنے طور پر جائے تو پانی کو بھر کر کے لے آئے. تو بعض روایات میں ہے کہ اس نے اپنا دوپٹہ نکالا اور اپنا چرمی موزہ جو پیر کا تھا اس کو نکالا, اس میں باندھا ہے, اور بعض روایات میں ہے کہ وہ اپنے موزے کو نکالا اور نیچے گھسی ہے.
گھسنے کے بعد اس نے اپنے موزے کو جسموں اس کو دانت سے پکڑا اور چڑھ کر کے آئی اور اس کتے کو جا کر کے پانی پلا دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی ادا اتنی پسند آ گئی, اتنی پسند آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر جنت میں داخل کر دیا. ذرا سوچیں, یہ ایک عورت زنا کر کے شاید آ رہی ہو یا زنا کرنے جا رہی ہو, کس قدر برا کام کر رہی تھی وہ, لیکن اللہ تعالیٰ کو اس کی یہ ادا پسند آ گئی, اللہ نے اس کو معاف کر دیا. تو لا تحقرن من المعروف شیئا, کسی بھی نیکی کی چیز ہو, نیکی کی بات ہو, اسے تم کبھی حقیر نہ سمجھنا. آپ راستہ چل رہے ہیں, آپ دیکھے آپ کے پہچان کا ہے یا نہیں ہے, آپ نے اسے السلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام کہہ دیا, آپ یہ بھی نیکی کی چیز ہے. آپ جا رہے ہیں کہ ایک شخص بوڑھا ہے, سامان لیا دکان سے اور اس کے لیے ذرا سا وزنی ہے, اپنی گاڑی تک وہ نہیں پہنچا سکتا, آپ نے اس کا سامان اٹھا کر اسے گاڑی پر رکھ دیا. یا ایک بوڑھا شخص ہے, اس نے اپنا سامان لیا مشکل سے لے کر کے جا رہا ہے اپنے گھر پر, آپ نے اس کا سامان لے کے اس کے گھر پہنچا دیا, یہ بھی نیکی ہے, یہ بھی نیکی ہے. کیا آپ کو جب اللہ تبارک و تعالی ایک کتا جو ناپاک جانور ہے اس کو پانی پلانے پر خوش ہو جائے تو معاف کر سکتا ہے, تو ایک انسانی خدمت آپ کو نہیں معاف کرے گا؟ تو لا تحقرن من المعروف شیئا. ایک عالم کی بات میں سن رہا تھا, یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ خاص طور پر جو لوگ ذرا دین سے کچھ دور رہا کرتے ہیں, وہ اگر ان کو معلوم ہو جائے کہ تم جالیات میں کام کرتے ہو تو سب سے پہلے سوال کریں کتنے لوگ مسلمان ہوئے نہیں مسلمان, یہ نہیں دیکھیں گے کتنے لوگوں کو ہدایت ملی, وہ نہیں کہیں گے, اس کا صرف یہ پوچھیں گے کتنے لوگ مسلمان ہوئے. بڑی آسانی سے نیک ہے, بد ہے, نمازی ہے, بے نمازی کیسے بھی ہے, لیکن اس کا سوال جو رہتا ہے وہ یہی رہتا ہے کتنے لوگ مسلمان ہوئے. تو کچھ لوگ اپنا ایک مشن بنا لیتے ہیں. تو ایک شخص ایک پٹرول پمپ پر پٹرول لیا کرتا تھا اور پٹرول بھرنے والا ایک فلپینی تھا. تو اس سے پٹرول لیتا, جب پیسہ اس وقت دیتا, اس وقت جو ہے آئی ٹی ایم کارڈ وغیرہ نہیں تھا, وہ پیسہ اس سے دیتا تو کہتا انت مسلم؟ تو کہتا نہیں. تو کہتا اسلام کوئس, بس اتنا جانتا, اس کی نظبان جاتا تھا وہ نہیں جانتا تھا کیا تھا اسلام کوئس. ایک دن, دو دن, تین دن, چار دن, برابر کہتا رہا کہ اسلام کوئس, اسلام بڑی اچھی چیز ہے اور کچھ نہیں کہتا. تو اس نے سوچا کہ آخر یہ کیا کہتا ہے اسلام, جانتا تھا اسلام ایک مذہب ہے لیکن یہ کوئس کہتا ہے, اس میں کیا خوبی پائی جا رہی ہے؟ تو ایک بار وہ بازار جا رہا تھا بتہا کے گزر ہو رہا تھا ریاض میں, تو بتہا جالیات مین روڈ ہی پر ہے, بالکل روڈ ہی پر ہے وہ. تو اس میں گھس گیا کہ جا کر کے دیکھے, یہ کہتا اسلام کوئس, تو اسلام کیا ہے, اچھا کیا اچھا ہے اس نے. تو اس نے کچھ کتابیں مانگی اور جو پڑھا تو اسلام کس نے کہا کہ ہاں اسلام تو صحیح میں بہت اچھا دین ہے اور مسلمان ہو گیا. سوچیں کتنا ساتھ کیا کہا اس نے, لا تحقرن من المعروف. بلکہ اس سے بھی عجیب چیز ہے, ریاض مملکہ سعودی عربیہ میں اللہ حفاظت فرمائے, اس مملکہ کے اندر سب سے پہلے یہ جالیات کا جو نظام رکھا ہے وہ شیخ عبدالعزیز توجری تھے قسیم کے رحمہ اللہ. ایک بار عنیزہ جالیات میں گیا ہوا تو ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, تو وہ بتانے لگے کہ ہمیں اپنی پھر کوشش کرنی چاہیے, نتیجہ اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے. اپنا ایک واقعہ بیان کیا کہ ایک بار بریدہ میں ایک لفٹ کے اوپر میں سوار ہوا, میں بیٹھا لفٹ پر اور وہیں پر ایک اور غیر مسلم, چاہے تھائیلینڈ کا تھا, فلپین کا تھا, کہیں کا تھا, یعنی اسی علاقے کا تھا, وہ بھی سوار ہوا. تو ہم نے اس سے کہا کہ تم مسلمان ہو؟ کہتا ہے نہیں. ہم نے کہا تمہاری شادی ہوئی ہے؟ کہتا ہے نہیں. تو ہم نے اس سے کہا تم مسلمان ہو جاؤ میں تمہاری شادی کر دوں گا. کیا کہا؟ مسلمان ہو جاؤ میں تمہاری شادی کر دوں گا. بس اتنے دیر میں لفٹ کہاں ہے, پہنچ گئی اپنی جگہ پر, وہ اپنے کام پہ چلا گیا, میں اپنے کام پہ چلا گیا. صرف کیا کہا؟ اتنا کہا مسلمان ہو جاؤ میں تمہاری شادی کر دوں. کہا کہ وہ فلپینی سوچنے لگا کہ یہ کون سا دین ہے, اس میں ہمارے یہاں انسان کماتے کماتے آدھی عمر گزر جاتی تب کہیں وہ شادی کا انتظام کر پاتا ہے. ساتھیوں ہم کہتے ہیں ہمارے ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش میں لوگوں نے دھیرے دھیرے شادی کا مسئلہ بڑا مشکل بنا دیا, ورنہ ہمارے یہاں شادی بڑی آسان تھی. ایک آدمی جو کماتا تھا اس کی بھی شادی ہو جاتی تھی اور جو نہیں کماتا تھا اس کی بھی شادی ہو جاتی تھی. اے بات صحیح کہ نہیں؟ یہاں بیٹھے ہوئے کتنے لوگ ہیں جن کی شادی ان کے کمانے سے پہلے ہو گئی رہی ہوگی. اے بات صحیح کہ نہیں؟ صحیح. ہمارے یہاں اتنا آسان تھا لیکن دھیرے دھیرے لوگوں نے اس کو بڑا مشکل بنا دیا ہے.
پوچھتا نہیں تھا بیٹا کیا کما رہا ہے, کچھ نہیں, پڑا گھر کا ہے نا, بیٹا ٹھیک ہے سلیقے کا ہے, اپنی بیٹی لوگ دے دیا کرتے تھے. تو لیکن دوسرے علاقوں میں آپ مصر کے اندر دیکھ لیجیے, وہاں آنے والا کتنی مشکل, جب تک گھر کا انتظام نہ کر لو تب تک شادی نہیں. چاہے باپ ہی کا گھر ہے اس کے اوپر تمہیں کمرہ بنا لو, ضروری ہے یہ بغیر اس کے شادی نہیں. تو یہ مشکل کام ہوتا ہے, اس لیے کہ یہاں پر گھر کا ایک بنانا, شہر میں ایک کمرہ معمولی چیز ہے. تو کیا ہوا, تو اس نے کہا کہ آخر یہ کون سا دین ہے جس میں اتنی آسان ہے شادی, کہ مسلمان ہو جائے تمہاری شادی ہو جائے گی. تو وہ کہتے ہیں کہ میں کہہ کر کے اپنا چلا گیا اپنی طرف, اور اپنی طرف چلا گیا. کہا کہ کئی مہینے کے بعد مجھے دعوت دی گئی کہ فرا جگہ ایک فنکشن ہے, ایک حفل, ایک یعنی اس کا انتظام کیا گیا ہے, کچھ نو مسلم لڑکے ہیں کچھ لڑکیاں ہیں, دونوں کی شادی ہو رہی ہے, اپنے ملکوں سے آئے ہوئے ان کی شادی ہو رہی ہے, اور آپ کو اس میں حاضری کی دعوت دی جا رہی. تو کہا کہ میں گیا, جیسے ہی میں اسٹیج کے اوپر پہنچا, ان میں سے ایک لڑکا جس کی شادی ہو رہی تھی دوڑ کر کے آیا اور میرے سر کو چوما اور مجھ سے سلام کیا. کہا کہ شیخ آپ مجھ کو پہچانتے نہیں ہیں؟ کہا کہ نہیں میں تو نہیں پہچانتا. کیا نہیں پہچانتے ہیں؟ کہا نہیں پہچانتا. کہا میں وہی ہوں جو آج سے اتنے دن پہلے آپ سے لفٹ میں ملا تھا, اور آپ نے کہا تھا کہ مسلمان ہو جائے تمہاری شادی کر دوں گا, تو آج میں مسلمان ہو گیا ہوں, میری شادی ہو رہی ہے. تو کہا کہ میں آپ سے الگ ہونے کے بعد سوچنے لگا, پھر اس کے بعد میں اسلام کے بارے میں پڑھنا چاہا, اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے پڑھ کر کے اسلام قبول کر لیا, اور جب اسلام قبول کر لیا تو میں دیکھ رہا ہوں کہ آج میری شادی بھی ہو جا رہی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیوں کہ لا تحقرن من المعروف شیئا, کوئی بھی نیکی کی چیز ہے کسی کو راستہ بتا دینا ہے ساتھیوں, راستہ آپ جا رہے ہیں. ہمیں سے بہت سے لوگ ہیں اللہ نے ان کو بڑی اچھی طبیعت دیتی ہے, وہ بڑی آسانی سے لوگوں کو سیدھا راستہ بتا دیتے ہیں, اور کچھ لوگ ہیں ارے ارے سے چلے جاؤ مل جاؤ گا, آگے جا کے پوچھ لینا, یعنی ایسا بے روخی سے جواب دیتے ہیں کہ انسان سوچتا ہے کہ ہم نے ان سے پوچھا ہی نہ ہوتا. ہوتا ہے نہیں, لا تحقرن من المعروف شیئا. آپ لوگ یاد ہوگا صحیح مسلم میں ہے کہ ایک شخص راستے سے جا رہا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے راستے سے جا رہا تھا, راستے میں دیکھا کہ ایک کانٹے دار ٹہنی یا ڈالی آ کر کے پڑی ہوئی, یا جو درخت تھا وہ درخت گرا ہے راستے پر آ گیا ہے, اور لوگوں کو چلنے کے لیے آسانی ہو رہی ہے, پریشانی ہو رہی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ یہ ٹہنی اور یہ ڈالی جو ہے لوگوں کو راستے میں پریشان کرے, میں اس کو ضرور ہٹاؤں گا. تو اس نے کوشش کیا, کاٹا, یہ کیا, اور جا کر اس کو کنارے ڈال دیا. اللہ تعالیٰ کو یہی چیز پسند آئی اور اس کو جنت میں داخل کر دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا, لا تحقرن من المعروف شیئا, اے جابر تم یہ اصول اور قاعدہ لے لو کہ کسی بھی اچھے اچھے بھلے بھلی بات کو, چھوٹا سا نیکی کا کام ہو, کسی سے ہنس کر کے مسکرا دینا ہو, کوئی بھی ہو, اس کو تم حقیر نہ سمجھنا, خواہ اپنی ڈول کا پانی ہی کسی کے پانی کی ڈول میں تم ڈال دو, یعنی اتنا بھی اگر تم سے ہو رہا ہے کنویں پر تو ہو, کنویں پر آپ ہے, یہی مسجد کے پاس آپ ہے, وہاں جہاں پانی ہے, دیکھا ہے کہ ایک بچہ ہے جو پانی لینا چاہتا ہے یہاں سے, تو ٹھیک ہے آپ اس کو اٹھا کر کے دے دیجیے, کوئی بھی ایسی معمولی سی چیز. اس کے بعد کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا, اپنے بھائی سے کشادہ روئی سے بات کرنا, یعنی اگر بات کرنا کسی سے تو ایسا لگے کہ چہرے سے تم خوش ہو اس کے ملنے پر, یا نہیں کہ تم اس کی وجہ سے کوئی پریشان ہو, نہیں, اس کے آنے پر تمہیں خوشی ہو رہی ہے, اہلن و سہلن, مرحبا, خوش آمدید, ویلکم, یہ کہہ کر کے اس سے ملو اور ہنسو, چہرے پر زبردستی مسکراہٹ کیوں نہ لا رہے ہو, یہ اس طرح لاؤ کیوں. آپ نے فرمایا یہ بھی نیکی کا کام ہے, یہ بھی نیکی کا کام ہے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہی نہیں, آپ نے اپنے کسی بھائی کی طرف دیکھ کر کے مسکرا دینے کو آپ نے صدقہ قرار دیا ہے, اب گویا آپ کو صدقہ کرنے کا ثواب مل رہا ہے. تبسم کا فی وجہ اخیک صدقہ, بھائی کی طرف دیکھ کر کے مسکرا دینا کیا ہے, یہ صدقہ ہے, بھلی بات کیا ہے, صدقہ ہے. تو اپنے بھائی کی طرف کشادہ روئی سے دیکھ لینا یہ بھی کیا ہے, بھلائی کا اور نیکی کے کاموں میں یہ داخل ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا, اپنا تہبند, شلوار, پینٹ, پائجامہ آدھی پٹلی تک اونچا رکھنا, کہاں رکھنا, آدھی پٹلی تک, یعنی آپ کے پیر کا وہ حصہ جہاں تک یہ گوشت لٹکتا ہی ہے, اس کے بعد گوشت بڑھا ہوا رہتا ہے نا, وہ موٹا گوشت, وہاں تک رکھنا,
اس کے بعد آپ نے بیان فرمایا اور اگر نہیں تو ٹخنے تک آنا چاہیے، پیر کا جو یہ ٹخنا ہے یہ مسلمان کا لباس ہے۔ مسلمان کا لباس کیا ہے؟ آج مسلمانوں نے عموماً، بلکہ 99% کہیے تو مسلمانوں نے اس کو چھوڑ دیا ہے آج، بلکہ ہمارے یہاں پینٹ کا تصور ہی یہ ہے کہ ٹکنے کے نیچے رہے، ہماری ایڑیوں کو وہ ڈھکے ہوئے رہے، نہیں یہ مسلمان کا لباس نہیں ہے۔ مسلمان کا لباس تہبند کی شکل میں ہے، پیجامہ کی شکل میں ہے، پینٹ کی شکل میں ہے، شلوار کی کسی بھی شکل میں ہے، تو اسے کیا ہونا چاہیے؟ اصل یہ ہے کہ آدھی پٹلی تک ہو، اور آدھی پٹلی کے بعد سے جو ٹکنا، جو پیر کی انگلی جو نکلی رہتی ہے، یہ وہاں تک، اس سے اوپر نہیں، وہاں تک کیا ہے، یہ کوئی حرج نہیں ہے، یہ جائز ہے، کوئی گناہ اس کے اوپر نہیں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنا تہبند آدھی پٹلی تک اونچا رکھنا، اور اگر نہیں تو ٹکنے تک رکھنا، نہیں تو کہاں تک رکھنا؟ ٹکنے تک رکھنا۔ آگے آپ نے فرمایا ٹکنے سے نیچے کپڑا لٹکانے سے بچنا، ٹکنے سے نیچے کپڑا تمہارا نہیں ہونا چاہیے، تہبند کی شکل میں ہے، شلوار کی شکل میں ہے، کسی بھی شکل میں ہے، اسے نیچے نہیں جانا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ تکبر ہے، اور اللہ تکبر کو پسند نہیں کرتا۔ یہ کیا ہے؟ تکبر ہے۔ ہمارے یہاں لوگ کہتے ہیں کہ ہم تکبر سے نہیں لٹکائے ہوئے ہیں، عادت ہے ہماری، تکبر سے نہیں بلکہ یہ فیشن ہے پینٹ کا، تکبر سے نہیں بلکہ پینٹ کو سب ایسا بنا ہی ہے کہ اسے ٹکنے سے نیچے رکھا جائے۔ یہ سب بے فائدے کی اور بے مقصد باتیں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بیان فرمایا کہ جو کپڑا ٹکنے سے نیچے ہے یہ تکبر ہے، اس سے بڑا تکبر اور کیا ہوگا؟ کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ انسان کا جو تہبند ہے اسی میں پیجامہ بھی، شلوار بھی، پینٹ بھی سب داخل ہے، وہ اگر ٹکنے سے نیچے ہے تو حرام ہے، اور ہم آپ کی بات حق بات ہے یہ ہے، اور ہم اس کو قبول نہیں کر رہے ہیں، اور حق بات کا قبول نہ کرنا یہ کبر میں، تکبر میں داخل ہے۔ اور جس کے دل میں رائد کے دانے کے برابر تکبر ہوگا اللہ اس کو جنت میں داخل نہیں کرے گا۔ لا يدخل الجنہ، صحیح مسلم کی روایت ہے، من کان فی قلبہ مثقال حبۃ من خردل، لا يدخل من کان فی حب مثقال حبۃ من کبر، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بیان فرمایا، آخری جو نصیحت تھی وہ یہ تھی کہ کاش کے اس پر عمل کر لے لوگ تو کہیں دنیا میں لڑائی ہو ہی نہیں آپس میں۔ آپ نے بیان فرمایا اگر کوئی تمہیں گالی دے اور تمہارے اس عیب کو بیان کر کے تمہیں شرم دلائے، تم ہی ہو، آج سے پہلے تم کیا کرتے تھے مجھے معلوم ہے، تم ہی ہو، مجھے معلوم ہے کہ تم ایک وقت تھا کہ جب سعودیہ میں آئے تھے تمہیں کوئی سہارا دینے والا نہیں تھا، تم کو ہم نے سہارا دیا، ہمارے ساتھ رہ کر کے تم کھائے، آج ہمیں آنکھیں دکھا رہے ہو، یہی چیز ہے۔ یا کسی آدمی کے اندر کوئی برائی رہی ہو، کسی سے کوئی غلطی ہو گئی ہو پہلے، اور کہا کہ تم آج ہم سے باتیں کرتے ہو، تم اپنے ماضی کو دیکھو تو کیا ہے، ایک وقت تھا کہ تم جو ہے روڈ کے اوپر گھوما کرتے تھے، یعنی کوئی بھی ایسی برائی، تو اگر تمہیں کوئی گالی دے اور تمہارے اس عیب سے تمہیں یاد دلائے جسے وہ جانتا ہے تو تم اسے اس کے عیب سے یاد نہ دلاؤ جسے تم جانتے ہو، یعنی اگر آپ بھی اس کے کسی عیب کو جانتے ہیں تو آپ اس کو نہ بیان کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے جو آپ کو عار دلایا ہے اس کا گناہ اس کو ہونے والا ہے۔ لا تعیر المسلمین، مسلمانوں کے عیب کو نہ بیان کرو تم، یہ جائز نہیں ہے، بلکہ اگر سوچا جائے تو یہ انسان کے لیے گناہ کبیرہ میں داخل ہے، کیونکہ اس کا وبال اسی پر ہوگا۔ اس ایک اور روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا ادار لٹکانے سے تم بچنا، اس لیے کہ یہ کبر میں داخل ہے اور اللہ تبارک و تعالی متکبر کو پسند نہیں کرتا۔ تو یہ سن کر ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ نے اس بال کا ذکر کیا، اس بال کہتے ہیں ٹکنے سے نیچے کپڑے کو لٹکانے کو، حالانکہ بسا اوقات کسی کے پیر میں زخم ہے یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جس کے اظہار سے وہ شرماتا ہے، بسا اوقات پتلی ٹیڑھی ہے یا کوئی عیب ہے پیر میں جس سے وہ شرماتا ہے کہ اس کے پیر میں دکھائی دے، تو یا رسول اللہ کیا یہ چیز بھی عیب میں داخل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا ٹکنے تک لٹکانے میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹکنے تک، تم میں سے پہلے لوگوں میں سے ایک شخص نے
ایک خوبصورت چادر پہنی اور اس میں اکڑ کر کے اور اپنی چادر کو گھسیٹتے ہوئے جا رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف عرش بری سے دیکھا تو اسے بہت ناپسند کیا, لہذا زمین کو حکم دیا کہ اسے نگل لے تاکہ وہ زمین میں دھنستا چلا جائے, اور آج تک وہ دھنستا چلا جا رہا ہے. لہذا اللہ کے غضب سے ڈرو اور وہ بچتے رہو. تو ساتھیو یہ ایک حدیث ہے حضرت جابر بن سویم رضی اللہ تعالی عنہ کی, اس سے ہم نے فائدے نقل کرنا شروع کیے تو تقریباً ہم نے 20 یا 21 فائدے اس سے نقل کیے ہیں, لیکن وہ سب بیان کرنے کا وقت نہیں ہے. صرف دو ایک چیزیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں. پہلی چیز, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تواضع دیکھیے, یعنی سادگی دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ آپ صحابہ کے درمیان اس طریقے سے بیٹھے رہتے تھے جیسے صحابہ زمین پر بیٹھتے آپ زمین پر بیٹھتے تھے. آپ کے لیے الگ سے کوئی مسند نہیں لگتی تھی, جیسے کپڑا صحابہ پہنتے تھے ویسے کپڑا آپ بھی پہنا کرتے تھے, کہ کوئی اجنبی آدمی جب آتا تھا تو آپ کو لباس وغیرہ سے نہیں, اچھا لباس اے پیر صاحب یہ ہوں گے, حضرت صاحب یہ ہوں گے اس لیے کہ ان کا لباس ایسا ہے, نہیں, آپ کا لباس بالکل سادہ رہا کرتا تھا. کوئی آدمی بھی آپ کو اگر آتا تھا اجنبی پہچان نہیں سکتا تھا. اسی لیے جب جابر بن سلیم آپ کے پاس آئے تو یہ تو دیکھا کہ لوگ آپ سے کچھ پوچھتے ہیں تو خوش ہو کر کے مات مار کے چلے جاتے ہیں, لیکن پہچان نہیں سے کہ ان میں اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاک ساری تھی اور اس کی بہت سی دلیلیں موجود ہیں. دوسری چیز یہ ہے ساتھیو کہ اللہ تبارک و تعالی بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے. ہم میں سے عمومی طور پر لوگ اس بارے میں بڑے کوتاہ ہیں, بڑے کوتاہ ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم گنہگار ہیں, اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول ہی نہیں کرے گا. لہذا کوئی کسی پیر کے پاس جاتا ہے, کوئی کسی مزار والے پر بیٹھے کے پاس جاتا ہے, کوئی کسی عالم جاتا ہے, آپ دعا کر دیے کہ اللہ میری دعا میرا ایک کام ہو جائے. یہ ہماری سب سے بڑی غلطی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جابر بن سلیم سے یہ نہیں کہا کہ میں اس اللہ کا بھیجا ہوا ہوں کہ اگر تمہارے اوپر کوئی مشکل گھڑی آئے اور تم مجھ سے دعا کے لیے کہو میں دعا کروں تو اللہ تمہاری مشکل کو دور کر دے گا. آپ نے نہیں کہا, آپ نے کیا فرمایا کہ میں اس اللہ کا رسول ہوں کہ اگر اس سے تم دعا کرو, تمہارے مشکل وقت تم پر کوئی آئے اور تم چاہو کہ وہ مشکل تم پر سے ٹل جائے, اس سے دعا کرو تو اللہ تمہاری دعا کو ضرور قبول کرے گا. تو اللہ تبارک و تعالی بندوں کی دعا قبول کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. جب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر بندہ آپ سے میرے بارے میں پوچھے کہ اللہ تعالیٰ دور ہے نزدیک ہے, اسے زور سے پکاروں یا آہستہ, تو آپ اس سے کہہ دو کہ فَإِنِّي قَرِيب, میں اس کے بہت قریب ہوں, میں اس کے بہت قریب ہوں. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, دعا کرنے والا جب مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں. حتیٰ کہ ساتھیو اگر بندہ کافر ہوتا ہے, فاسق ہوتا ہے, اگر دل لگا کر کے اللہ تعالیٰ سے وہ بھی دعا کرتا اللہ اس کی دعا بھی قبول کرتا ہے. اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا, وہ کون ذات ہے جو پریشان حال کی دعا کو جب وہ دعا مانگے تو اس کو قبول کرتا ہے. اِلَٰهُ مَعَ اللَّهِ, کیا اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا معبود بھی ہے؟ ساتھیو اصل یہ ہے کہ ہمیں مانگنے کا ڈھنگ نہیں آیا ہے. اگر انسان یہی سوچ لے, یہی سوچ لے کہ دعا ایک ایسی چیز ہے کہ دعا کرنے والا کبھی گھاٹے میں رہتا ہی نہیں ہے, اس کا کبھی گھاٹا ہی نہیں ہوتا ہے. کوئی بھی دعا کرنے والا ہے, چھوٹا ہے بڑا ہے, نیک ہے بد ہے, کوئی بھی ہے, وہ جب دعا کرتا ہے تو اس کا گھاٹا نہیں ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یا تو اللہ تعالیٰ جس بات کی دعا کر رہا ہے اس کی اس بات کو قبول کر لیتا ہے, مان لیتا ہے, یعنی پریشان حال پریشانی دور کر دیا, بھوکا ہے اللہ نے اسے کھانا دے دیا, روزی نہیں ہے روزی مل جائے, یا اللہ تعالیٰ اس کے اوپر بڑی رحمت کرتا ہے, وہ کیا اس کی دعا دنیا میں تو نہیں قبول کرتا ہے, البتہ اس کے لیے بچا کر کے رکھتا ہے قیامت کے دن اسے اس کا بدلہ دے گا. بتائیے اگر کسی کی دعا دنیا میں پوری ہو جائے وہ اچھا ہے کہ آخرت میں اس کو اس کا بدلہ ملے؟ جی انسان زیادہ محتاج کب ہوگا؟ آخرت میں ہوگا. تو دوسری بات کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اسے جمع کر کے رکھتا ہے کہاں کے لیے؟ جی آخرت کے لیے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی اس دعا کے ذریعے سے اس کے اوپر سے بعد آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے, یعنی جس چیز کو جو مانگا ہے وہ تو نہیں پورا ہوا,
اس کے عوض اس کے اوپر مصیبت آنے والی تھی، اس کے مال پر، اس کی جان پر، اس کی اولاد پر، اس کے گھر پر، اس کے کاروبار پر، اس کے کھیت پر کوئی مصیبت آنے والی تھی، اللہ تعالیٰ اس مصیبت کو دور کر دیتا ہے۔ اور ساتھیوں، جہاں تک میں سمجھتا ہوں، سب سے اہم بات یہ ہے کہ دعا کرنا اللہ کی ایک عبادت ہے۔ دعا کرنا کیا ہے؟ یہ عبادت ہے، ہے کہ نہیں؟ صحیح سورۃ ترمذی میں کیا ہے؟ الدعاء هو العبادة، دعا ہی کیا ہے؟ اصل عبادت ہے۔ اسی لیے دعا کسی اور سے مانگنا جائز نہیں ہے، نہ کسی حاکم سے، نہ کسی پیر سے، نہ کسی مرید سے، نہ کسی پگاڑے سے، کسی سے دعا مانگنا جائز نہیں ہے۔ دعا کس سے کی جائے گی؟ اللہ تعالیٰ سے مانگی جائے گی۔ تو دعا عبادت ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنی عبادت کو پسند کرتا ہے۔ تو گویا اگر دعا کرنے والا اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا ہے تو اس کا ہر حال میں فائدہ ہی فائدہ ہے، اس کا کبھی نقصان نہیں ہوتا ہے۔ اور ساتھیوں، ایک چیز یہ ہے کہ توحید کی اہمیت، توحید کی اہمیت، سب سے پہلی چیز جو آپ نے حضرت جابر بن سلیم کو بتائی، کیا بتائی؟ کہا کہ مجھے کس لیے بھیجا گیا ہے، میری دعوت کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ اور آج مسلمانوں میں یہی کمی ہے، ورنہ جتنے ہمارے بھائی یہاں پر موجود ہیں، دیکھ لیں ہمارے ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش میں کتنی تقریریں سنی ہوگی انہوں نے، 10-20 تو کم سے کم سنی ہوگی کہ نہیں سنی ہوگی، لیکن توحید پر کتنی تقریر سنی ہے؟ ذرا سوچیں، توحید پر کتنی تقریر سنی ہے؟ ذرا سوچیں ہر آدمی اپنا، یہ بڑی کمی ہمارے یہاں ہے۔ توحید سب سے پہلا واجب ہے اللہ تعالیٰ کا بندوں کے اوپر، اور سب سے ضروری ہے اس کا سیکھنا کہ توحید کیا ہے، یہ بہت ضروری ہے۔ اسی لیے آپ سب کیا بیان فرمایا کہ میری دعوت کیا ہے؟ کہ اللہ وحدہ لا شریک، اس کی عبادت کی جائے۔ ہم میں سے آج بہت سے لوگ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں لیکن اس کے معنی کو نہیں سمجھتے، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ یہ دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن عبادت غیر اللہ کی کر رہے ہیں۔ قبر پر سجدے کرنا کیا ہے؟ غیر اللہ کی عبادت ہے کہ نہیں؟ عبادت ہے، سجدہ ہے۔ کسی کے سامنے اس طریقے سے کھڑے، مسجد کے اندر ان کے دل کے اندر وہ خوف اور وہ امید نہیں ہوگی جو ان کے اندر خضوع اور عاجزی دل کے اندر پائی جاتی ہے، وہ کہاں؟ قبر پائی جا رہی ہے۔ تو گویا مسجد والے سے قبر والا کیا ہے؟ بڑا سمجھا ہے نا۔ ہمارے یہاں بہت سے لوگ ہیں یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ غیر اللہ کو پکارنا، میری بگڑی بنا دینا معین الدین اجمیری، دور ہو گئی اس کی بلا جس نے مصیبت میں کہا مشکل میں ہوں آ جاؤ یا مولا علی مشکل کشا، نعوذ باللہ من ذلک۔ اللہ کہا گیا، اس کو کہاں چھوڑ دیا آپ نے؟ یہ ساری چیزیں جو ہے کس کے لیے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے۔ دعا اللہ سے مانگی جائے، فریاد اس سے چاہی جائے، بگڑی اس سے بنوائی جائے، بیٹا اس سے مانگا جائے، بیٹی اس سے مانگی جائے، محبت اس سے کی جائے، خوف اس کا رکھا جائے۔ آج ہمیں اپنی بیوی بچوں کا خوف زیادہ رہتا ہے اور اللہ کا خوف کم ہے، اسی لیے کسی ناجائز کام کے لیے بچہ ضد کرنے لگتا ہے ہم اس کو دے دیتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ بیوی کسی ناجائز کپڑے کا ضد کرتی ہے تو اس کو ہم دے دیتے ہیں، کیا ہے؟ اللہ کا ڈر نہیں ہم کو؟ تو کہنے کا مطلب ہے کہ توحید کی اہمیت۔ اور آخری چیز ساتھیوں، بات لمبی ہو جائے گی، اصل یہ ہے کہ بندہ خود اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، بندہ خود اللہ تعالیٰ سے دعا کرے۔ انسان اپنی ضرورت کو زیادہ سمجھتا ہے، انسان اپنی حاجت اور مجبوری کو دوسرے سے زیادہ سمجھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے بندہ زیادہ رو اور گڑ گڑا سکتا ہے۔ بلکہ بعض حدیثوں سے تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے دعا کرانے کو آپ نے اس کو پسند نہیں کیا، حتیٰ کہ ایک صحابی ہیں، شاید ان کا نام عمر بن عوف ہے، یا عوف، حضرت عوف بن مالک ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہم لوگ 5 یا 6 یا 7 آدمی موجود تھے، آپ ہمارے پاس تشریف لے آئے اور کہا کیا اللہ کے رسول سے بیعت نہیں کرو گے؟ ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صاحب، ہم نے تو آپ سے بھی بیعت کی ہے۔ پھر آپ نے کہا کیا اللہ کے رسول سے بیعت نہیں کرو گے؟ ہم نے کہا اے اللہ، ہم لوگ تو آپ سے بیعت کر چکے ہیں۔ ابھی تیسری بار آپ نے کہا کیا اللہ کے رسول سے بیعت نہیں کرو گے؟ ہم نے کہا اے اللہ کے رسول، اللہ کی آپ پر رحمتیں ہوں، ہم نے تو بیعت کی ہے آپ سے، لیکن ہم نے اپنا ہاتھ پھیلا دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے چند امور پر بیعت کی، اور آخر میں کہا کسی سے کچھ بھی نہیں مانگنا ہے۔ کیا فرمایا؟ کسی سے کچھ بھی مانگنا نہیں ہے، اور دوسرے سے دعا کر، یہ بھی تو اس سے مانگ رہے ہیں کہ نہیں مانگ رہے ہیں آپ؟
دعا کے لیے کسی سے کہنا ہے کیا ہے, آپ اس سے مانگ رہے ہیں نا, آپ نے کیا فرمایا؟ تو کہا ان میں سے ان صحابہ نے جو ہمارے ساتھ پانچ چھ سات تھے, اس کے بعد سے کسی کے سامنے کبھی کوئی ہاتھ نہیں پھیلایا ہے, حتیٰ کہ وہ سواری پر بیٹھے رہتے اور ان کا چابک اور کوڑا گر جاتا زمین پر. تو اب دوبارہ اتر کر کے لینا تھوڑا مشکل ہے کہ نہیں مشکل ہے؟ کہا بغل میں کوئی رہتا تو اس سے کہتے نہیں کہ میرا چابک اٹھاؤ, اپنی سواری سے اترتے اور خود لے کر کے اوپر بیٹھ جائے, کبھی کسی سوال نہیں کیا. یہی بات آپ نے حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہی, اور یہی بات آپ نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہی کہ کسی سے کوئی سوال نہ کرنا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا متبع بنائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پیروی کرنے والا بنائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں, عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, یعقوب عزیز 00966508959707. واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, عبدالسلام عمری 00966502627622. نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں. اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے. تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.